نصلي على رسوله الكريم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آج جو بات ہم دیکھیں گے وہ ہے دل کے وسوسے، دل کے وہم، دل کے ارادے. اور ایک ٹرم اس کے حوالے سے استعمال ہوتی ہے خواطر. خاطر کی جمع ہے نا خواطر. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کیا انسان اپنے دل کے حالات و واقعات کے بارے میں اللہ کے آگے جواب دے ہے، یا اللہ تعالیٰ نے دل کے حالات و واقعات پر رخصت دے دی ہے؟ کیونکہ دونوں طرح کی باتیں ہمیں اللہ کے کلام میں بھی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں بھی ملتی ہیں. اس لیے اس کا جائزہ لینا بہت ضروری ہے، کیونکہ انسان یہاں سے اپنے آپ کو دھوکہ دیتا ہے کہ یہ تو خیال ہے، خیال پر تو پکڑ نہیں ہوگی، کیونکہ ابھی برائی کرنے کا ارادہ ہی کیا تھا نا، کی تو نہیں، تو کرنے پر پکڑ ہے اور ارادے پر پکڑ نہیں ہے. یہ ایک غلط فہمی ہے جس کی وجہ سے ایک انسان اپنے اندر کی طرف توجہ نہیں دیتا. اس لیے ہم قرآن و سنت کی روشنی میں پہلے یہ دیکھیں گے کہ دل کے حالات و واقعات کی کیا حیثیت ہے، اور پھر ہم یہ دیکھیں گے کہ ہم اپنے قلب کو کس طرح سے کنٹرول کریں. بخاری اور مسلم میں حضرت ابو ہریرہ کی روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ نے میری امت کے وہ تمام گناہ معاف کر دیے ہیں جن کا دل میں خیال آئے جب تک کہ وہ زبان پر نہ آئیں یا ان پر عمل نہ ہو. کتنی خوشی ہوتی ہے نا انسان کو کہ ابھی تو اندر کی بات تھی، زبان پر بھی نہیں آئی، عمل بھی نہیں کیا، وہ تو معاف ہو گئے. اسی طرح حضرت ابو ہریرہ ہی سے دوسری روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ محافظ فرشتوں سے فرماتے ہیں، وہ کون سے فرشتے ہیں؟ کرامن کاتبین، کہ جب میرا بندہ کسی برائی کا ارادہ کرے تو اسے مت لکھو، اگر وہ اس پر عمل کرے تو ایک برائی لکھو، اور اگر کسی نیکی کا ارادہ کرے اور اس پر عمل نہ کرے تو ایک نیکی لکھو، اور اگر اس پر عمل کر لے تو 10 نیکیاں لکھو. دل میں برائی کا خیال ہے نا، تو اس روایت سے ہمیں یہ پتا چلتا ہے کہ اس برائی کے خیال پر گناہ نہیں ملے گا جب تک کہ برائی کمٹ نہ کر لیں. اور نیکی کا اگر خیال آیا تو یہ اللہ کی رحمت ہے، اس کا فضل ہے. نیکی کے خیال پر ایک اجر، اگرچہ نہیں کی نیکی، لیکن اگر عمل کر لیا تو 10 گنا اجر. یہ دوسری روایت ہے. اس حوالے سے ہمیں توجہ کرنے کی ضرورت ہے کہ کیا دلی معاملات واقعی قابل مؤاخذہ نہیں ہیں، یا یہ کہ دلی معاملات کی کچھ قسمیں ہیں، اس کے بھی کچھ سٹیپس، کچھ درجات ہیں. تو اس حدیث کے حوالے سے ہم دیکھتے ہیں، بخاری اور مسلم کی دونوں روایات ہیں، اور ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ دل کے معاملات کے حوالے سے انسان قابل مؤاخذہ نہیں ہے، اس روایت کے ریفرنس سے بھی اور پچھلی روایت کے ریفرنس سے بھی. اسی طرح سے ایک اور روایت آپ کے سامنے رکھنا چاہتی ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص کسی نیکی کا ارادہ کرے اور اسے عملی جامہ نہ پہنائے اس کے لیے ایک نیکی لکھی جائے گی، اور جو اس پر عمل کرے اس کے لیے 10 سے 700 گنا تک نیکیاں لکھی جائیں گی، اور جو شخص کسی برائی کا ارادہ کرے اور اس پر عمل نہ کرے تو وہ برائی نہیں لکھی جائے گی، اگر عمل کر لے تو ایک برائی لکھی جائے گی. یہ دوسرے لفظوں میں وہی روایت ہے. ایک اور روایت کے الفاظ ہیں، جب کوئی بندہ دل میں برائی کا خیال لاتا ہے تو میں اسے معاف کر دیتا ہوں،
جب تک کہ اس گناہ کا ارتکاب نہ کرے۔ اللہ کی طرف سے معافی مل جاتی ہے جب تک کہ انسان گناہ کا ارتکاب نہیں کرتا، اگر معاملہ دل تک ہے۔ اس روایت سے ہمیں یہ پتا چلتا ہے، ان ساری روایات سے جو چیز پتا چلی وہ کیا ہے؟ معافی، مواخذے کا نہ ہونا، یعنی پکڑ نہیں ہے، اور درگزر کر جانا، اگنور کر دینا اللہ تعالیٰ کا۔ لیکن بہت ساری دوسری روایات ایسی ہیں جس سے دل کے معاملات پر پکڑ کا بھی پتا چلتا ہے، مواخذے کا ثبوت ملتا ہمیں۔ مثلاً قرآن حکیم میں آتا ہے، ان تبدو ما فی انفسکم او تخفوہ یحاسبکم بہ اللہ، جو باتیں تمہارے نفسوں میں ہیں اگر تم انہیں ظاہر کرو گے یا پوشیدہ رکھو گے اللہ تعالیٰ تم سے حساب لیں گے۔ فَيَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ، پھر وہ جس پر جی چاہے گا عذاب دے گا اور جس کو جی چاہے گا معاف کر دے گا۔ اس سے ہمیں کیا پتا چلتا ہے؟ کہ دلی معاملات پر مواخذہ ہوگا جیسے انسان کے عمل پر مواخذہ ہوگا۔ اسی طرح سے ایک اور آیت آپ کے سامنے رکھنا چاہتی ہوں۔ رب العزت نے فرمایا، وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٍ إِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُؤَادَ كُلُّ أُولَئِكَ كَانَ عَنْهُ مَسْئُولًا، آپ کو جس بات کا پتہ نہ ہو یا جس کی آپ نے تحقیق نہ کی ہو اس پر عمل درآمد مت کیا کرو، کیونکہ کان، آنکھ اور دل ہر شخص سے ان سب کی پوچھ گچھ ہوگی، یعنی قیامت کے روز۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جیسے آنکھ دیکھتی ہے تو دیکھنے پہ اجر مل سکتا ہے یا پکڑی جا سکتی ہے، برائی دیکھنے پر، پڑھنے پر آنکھ کی پکڑ، برائی سننے پر کان کی پکڑ۔ اسی طرح سے دل کے برا سوچنے پر بھی پکڑ ہے، دل کے معاملات پر بھی پکڑ ہے، دل کا بھی مواخذہ ہوگا۔ قرآن حکیم میں آتا ہے، وَلَا تَكْتُمُ الشَّهَادَةَ، گواہی مت چھپاؤ، گواہی نہیں چھپانی۔ وَمَنْ يَكْتُمْهَا فَإِنَّهُ آسِمٌ قَلْبُهُ، جو شخص گواہی چھپائے گا اس کا دل گناہگار ہوگا۔ اس سے کیا پتا چلتا ہے؟ کہ دل بھی گناہ کرتا ہے، تو جو گناہ کرے اس کی تو پکڑ ہے۔ کلو اولائی کا کانا انہو مسولہ، اگر آنکھ کی پکڑ ہے، اگر کان کی پکڑ ہے، تو کلو اولائی کا میں قلب بھی شامل ہے، قلب کی بھی پکڑ ہے۔ اسی طرح سے رب العزت نے فرمایا، لا یواخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم ولکن یواخذکم بما کسبت قلوبکم، اللہ تعالی تم پر مواخذہ نہیں کریں گے تمہاری قسموں میں سے، بیہودہ قسموں پر، لیکن جس قسم کو کھانے کا تمہارے دل نے ارادہ کر لیا اس پر ضرور مواخذہ ہوگا۔ بما کسبت قلوبکم، جس کا کسب، جس کا کام تمہارے دل نے کیا، اور دل کا کام کیا ہوتا؟ ارادہ، ارادے پر پکڑ ہوگی، ارادے سے کھائی جانے والی قسم پر پکڑ ہے، تو ارادے سے ہی تو کام ہوتے ہیں، دل ارادہ کرتا ہے، اس لیے دل کا مواخذہ ہوگا۔ اس حوالے سے ہمیں یہ پتا چلتا ہے کہ دل کی پکڑ ہے، لیکن دل کے کچھ کاموں کی پکڑ ہے، کچھ کی پکڑ نہیں ہے۔ اس لیے ہمیں دل کے عمل کی تفصیل کو جاننا چاہیے کہ دل کیسے کام کرتا ہے۔ یہاں یاد رکھیے گا کہ دل سے مراد خون پمپ کرنے والا آلہ نہیں ہے، اس سے مراد سوچنے سمجھنے والا وہ عضو ہے جس کی وجہ سے ایک انسان کے اندر ارادہ پیدا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے ایک انسان کے سارے معاملات ترتیب پاتے ہیں، انسان کو چلانے والی قوت، پاور ہے جو انسان کے اندر موجود ہے۔ تو جو دل کا معاملہ ہے نا، یہ اچانک ہی پا
پایہ تکمیل تک نہیں پہنچاتا. یعنی انسان کا عمل جب بدلتا ہے تو دل کے اندر بھی یہ معاملہ کئی مراحل سے ہو کے گزرتا ہے, پھر ایک انسان کمیٹڈ ہو جاتا ہے. دل پر سب سے پہلے جو چیز نازل ہوتی ہے یا جو چیز دل کے اوپر اترتی ہے, یہ پہلا خیال ہے, اس کو خاطر کہتے ہیں. مثلا فرض کریں کہ کسی کے دل میں اپوزٹ سیکس کے بارے میں کوئی پہلا خیال آتا ہے, یہ پہلا خیال جو ہے یہ خاطر ہے, یعنی اس نے ابھی دستک دی ہے دل پر. فرض کریں کہ ایک انسان یہ چاہتا ہے کہ میں جس کے بارے میں خیال آیا دل کے اندر اسے گھوم کر دیکھ لوں, تو انسان اب محسوس کرتا ہے کہ یہ محض خیال نہیں رہا, اب بات آگے بڑھ رہی ہے, کیونکہ گھومنا تو عمل ہے اور اس عمل سے اور کام شروع ہو جائیں گے. تو ہے یہ پہلی سٹیج, یعنی انسان کے دل کے اندر خیال آیا ہے کہ میں نے دیکھا, میں پھر دیکھوں اور مڑ کر دیکھوں اور ارادے کے ساتھ دیکھوں. چونکہ انسان دیکھ سکتا ہے نا, تو ہے یہ پہلا ہی سٹیپ. بہرحال یہ ایک پہلا خیال ہے. اچھا, اب یہ خیال صرف کسی کو دیکھنے کے بارے میں نہیں, کوئی بھی کام کرنے کے بارے میں. انسان کے دل پر جو پہلی دستک ہوتی ہے نا, فرسٹ تھاٹ, اس کو خاطر کہتے ہیں. ہم پہلی مثال کو دیکھتے ہیں. فرض کریں ایک انسان کے دل کے اندر یہ بات آتی ہے کہ میں دیکھوں, لیکن پھر اس کے اندر یہ خیال تیزی کے ساتھ گردش کرنے لگتا ہے, حتیٰ کہ اس کے اندر ہیجان سا برپا ہو جاتا ہے کہ ضروری دیکھ لوں. یہ دوسری سٹیج ہے کہ ایک انسان نے اس خیال کو جگہ دے دیا, وہ گھوم رہا ہے اور گھومنے کی وجہ سے ایک انسان کے اندر چینج آ رہی ہے. ایک خواہش ہے, خواہش کو پورا کر لینے کے لیے اندر آمادگی شدید قسم کی پیدا ہو گئی. تو یہ انسان کا میلان ہے, ٹرینڈ, طبیعت کا مائل ہونا. مائل انسان کی طبیعت پہلے جھٹکے میں نہیں ہو جاتی. اب آپ دیکھیے کہ جیسے ہم نے پہلی بات کی تھی خاطر کی, خاطر کو حدیث نفس, دل کی بات بھی کہتے. میرے دل میں یہ خیال آیا, دل کی بات, جی میں آنا, دل میں آنا, دل کا خیال, یہ پہلا سٹیپ ہے. اس پر سوچتے رہنا, چاہے وہ ایک لمحے میں ہی انسان کئی بار سوچ گیا اور اس کی وجہ سے انسان کے اندر شدید خواہش پیدا ہو گئی کہ میں یہ کام کر لوں, تو یہ میلان تباہ ہے, طبیعت کا مائل ہونا. اسی طرح رغبت پیدا ہوتی ہے. مجھ سے کو پوچھ رہا تھا کہ نیک کاموں کے لیے دل میں رغبت کیسے پیدا ہوتی ہے. تو یہ ایک طریقہ کار ہے قلب کے اندر ہونے والا, اسی سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ نیکی کی رغبت کیسے پیدا ہوتی. جب نیکی کا خیال آئے تو اس خیال کے بارے میں بار بار سوچیں, اس کو صرف خیال ہی نہ رہنے دیں, اس کی طرف اتنی توجہ دیں کہ دل مائل ہو جائے. تو یہ میلان تباہ ہے, طبیعت کا مائل ہونا. گریجولی رغبت اسی سے پیدا ہوتی ہے. جب انسان کی طبیعت مائل ہوتی ہے تب بھی وہ اپنی خواہش کو پورا نہیں کرتا, اس کے لیے اگلا سٹیپ ہے. اور اگلا سٹیپ کیا ہے کہ انسان کا دل اسے اجازت دے دیتا ہے, کوئی بات نہیں, پھر کیا ہوا, کر لو. ایک نظر دیکھ لینے سے کیا ہوتا ہے, یا کوئی بھی برا کام ہے, شیطان نے اس کے دل میں خیال ڈالا اور انسان کہتا ہے چلو کوئی بات نہیں, پھر نہیں کریں گے, ایک بار کر لینے سے کیا فرق پڑتا ہے, اب میں اتنی بھی کمزور نہیں ہوں, سارے ہی تو کر رہے ہیں, سارے لوگوں کا رویہ ایک جیسا ہو جائے تو پھر تو بات فرق ہو جاتی ہے. اب اللہ تعالیٰ صرف ناراض ہی تو نہیں ہوں گے, آخر اللہ کی رحمت بھی برسے گی. تو اس دور میں سارے ہی اگر خرابیاں کر رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ آخر سب پر ناراضی ہوتے رہیں گے, غضب ناک ہی ہوتے رہیں گے. بہت ساری باتیں, ہزاروں قسم کی ریزننگ دل کرتا ہے. یہ تیسرا سٹیپ ہم نے دیکھا جہاں دل اجازت دے دیتا ہے. دو پہلے جو معاملات ہیں اس میں ایک پر انسان کا کوئی اختیار نہیں ہے,
دل کے اندر بات کا آ جانا، لیکن اگر آپ نے اس پر توجہ نہیں کی، آپ نے بار بار اس کو نہیں سوچا، تو آپ بھول جائیں گے، کوئی خیال محبت ہے. اس بچے کے لیے انسان وقت لگائے. ایک چیز ہے فطری، اندر سے یہ جذبہ ابلتا ہے کہ اپنے بچے سے محبت کرے اور بغیر اینڈ ریزلٹ کو سامنے رکھے کرے، اندھا دھند کرے. کیا فائدہ ایسی محبت کا؟ اگر وہی محبت انسان اللہ کی محبت کے لیے کرے کہ اللہ تو نے کیسے جذبے پیدا کر دی، یا اللہ تیرا شکر ہے اس محبت کی وجہ سے میں اس بندے کو تیرا بنانے کی کوشش کروں گی، اور یہ کہ ایک انسان اس محبت کی وجہ سے ایسا میسج اپنے بچے کو ضرور دے جس کی وجہ سے اس کے دل کے اندر رب کا خیال آئے، کہ جب بھی ماں کا خیال آئے رب کا خیال بھی آئے. تو آپ نے اپنے بچے کی اس محبت کو جو آپ کے دل کے اندر پیدا ہوئی اسے یوٹیلائز کر لیا، اس کے اینڈ ریزلٹ کو سامنے رکھ کے کہ اس محبت کا انجام اللہ کی رضا کی صورت میں ملے گا، اللہ راضی ہو جائے گا، اس کا مجھے اجر ملے گا. اور اندھا دھند محبت کی تو اس کی وجہ سے کیا ہوگا؟ کر کر کے منتیں تیری عادت بگاڑ دی، دانستہ ہم نے تجھ کو ستمگر بنا دیا. ایسا نہیں ہوتا بچے کی ناروا خواہشات پوری ہو رہی ہیں، جو بچہ کہہ رہا ہے مان رہے ہیں، آپ کے سامنے کوئی ٹارگیٹ ہی نہیں، آپ اپنی محبت کے ہاتھوں مجبور ہیں. آپ کو پتا ہی نہیں آپ نے بچے کا کیا کرنا ہے، آپ کو یہ پتا ہے کہ آپ کے دل میں ایک محبت ہے، آپ چاہتے ہیں یہ خوش ہو جائے، لہذا آپ اس کی خوشی کی خاطر سب کچھ کر گزرتے ہیں اور آپ اسے بگاڑ دیتے ہیں. اور اگر آپ کے دل میں یہ ہو اس محبت سے اللہ خوش ہو جائے، تو آپ دیکھیے وہ محبت رہے گی اور اس محبت کا مفید نتیجہ نکلے گا. تو محبت کرنی ضرور ہے لیکن مفید نتیجے کے لیے.